अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो प्यारे बच्चों, उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे। तो आज हम इस वीडियो में क्लास 6 उर्दू इसका जो पहला सबक है जो कि है दुआ, ठीक है। तो दुआ जो है ये एक नज़म है। क्या है? नज़म। तो नज़म किसे कहते हैं? अगर आप नज़म के बारे में मज़ीद जानना चाहते हो तो हमने इस पर एक अलग नोट बनाया है, तो इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगी, ठीक है। तो ये नज़म है और इसका जो लिखने वाला है वो है जुल्फ़िकार अहमद, ठीक है। आप यहाँ पर भी देख सकते हो आखिर पर जो ये नज़म है, दुआ है यहाँ पर। तो इसका जो लिखने वाला है, जो शायर है, वो कौन है? वो है जुल्फ़िकार अहमद, ठीक है। तो इस तरीके से आगे पढ़ेंगे। अगर आप यहाँ पर देखोगे, यहाँ पर है दुआ, ठीक है। जैसे यहाँ पर बच्चे आप देख रहे हैं इस शक्ल में, ठीक है। तो ये क्या कर रहे हैं? दुआ मांग रहे हैं, ठीक है। तो पहले हम समझेंगे दुआ क्या होता है। तो दुआ जो है ना, दुआ हम किसे कहते हैं? तो दुआ हम कहते हैं अल्लाह से मांगने को, ठीक है। यानी अल्लाह से हम जो भी मांगते हैं ना, यानी अल्लाह से हम जो भी मांगते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम दुआ कहते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आगे पढ़ेंगे। अब यहाँ पर पहला शायर यह है कि खुदाया जिस तरह रोशन है तारे, उन्हीं जैसी मुझे भी रोशनी दे, ठीक है। तो नज़म के पहले शेर में शायर अल्लाह से ये दुआ करता है कि ए अल्लाह, जिस तरह तारे रोशन है, जिस तरह कौन रोशन है? तारे, ठीक है। उन्हीं जैसी मेरी ज़िंदगी भी रोशन कर दे, ठीक है। यानी वैसी ही मेरी जो ज़िंदगी है, ठीक है, ये भी रोशन कर दे। यानी इसका मतलब यह है कि मुझे कामयाबी और इज़्ज़त अता कर, ठीक है। यानी इंसान चाहता है कि ए खुदाया, जिस तरह आपने तारे को रोशन किया है वैसे ही मुझे भी रोशनी दे, यानी मुझे कामयाबी दी, यानी मुझे इज़्ज़त दे, ठीक है। तो इसी तरह से अब यहाँ पर इसका दूसरा शेर यह है कि मिला फूलों को जैसा रंग व बू है, मेरे दिल को भी उसकी आरज़ू है, ठीक है। तो इस शायर में शायर अल्लाह से ये दुआ करते हैं कि जिस तरह तूने फूलों को रंग और खुशबू अता की है, ठीक है, तो उसी तरह से मेरी ज़िंदगी को भी खुश रंग और खुशबू से भर दे। यानी शायर इस नज़म में ये कहना चाहते हैं अपने अल्लाह ताला से, ए मेरे खुदा, जिस तरह आपने फूलों को आपने रंग दिया है, बू दी, बू मीन्स यानी उसकी खुशबू दी, ठीक है, मेरे दिल को भी, यानी मेरा जो दिल है उसको भी यही आरज़ू है, ठीक है, और मुझे भी ऐसी महक दे, और इसी तरह मेरी ज़िंदगी को भी खुश रंग और खुशबू से भर दे, ठीक है। इस तरह से आगे पढ़ेंगे। अब यहाँ पर तीसरा शेर यह है कि महकते फूल हैं गुलशन में जैसे, मेरे मौला मुझे वैसी महक दे, ठीक है। इस शायर में शायर अल्लाह से दुआ करते हैं कि जिस तरह चमन में, तो गुलशन हम कहते हैं चमन को, ठीक है, जिस तरह चमन में फूल महकते हैं, ठीक है, इसी तरह से मेरी ज़िंदगी भी महक से भर दीजिए, ठीक है। यानी यहाँ पर मेरे मौला ए खुदाया मुझे वैसी महक दे, ठीक है। यानी कौन सी महक? जैसे आपने गुलशन में रखी है, किन के ज़रिए? इन फूलों के ज़रिए, ठीक है, यानी फ्लावर्स के ज़रिए। तो इस तरीके से आगे पढ़ेंगे। अब है यहाँ पर इसका चौथा शेर यह है कि अता बुलबुल की हो शीरी बयानी, मुनव्वर कर दे मेरी जिंदगानी। तो शायर इस शायर में अल्लाह से ये दुआ करते हैं कि ए अल्लाह, मेरी ज़िंदगी को मुनव्वर कर दे और मेरी ज़बान बुलबुल की तरह शीरीन कर दे, ठीक है। यानी मेरी ज़बान जो है, जैसे आपने बुलबुल की शीरी बयानी देखी होगी, यानी मीठी आवाज़, मुझे भी वैसी ही ज़बान दे, ठीक है, ताकि मैं किसी के लिए तकलीफ दा ना बन सकूं। तो यहाँ पर इसका मान ये भी हो सकता है कि आप किसी को तकलीफ ना दो अपने अल्फाज से, ठीक है, जैसे कि अल्लाह ताला बचाए गाली से, ठीक है, या किसी की गैबत करना, ठीक है।
تو مجھے شیرین بیان دے یعنی مجھے مٹھاس آواز دے جس سے میں اٹریکٹ کر سکوں ان کو، ٹھیک ہے، یا جس سے میں نفع پہنچا سکوں، چاہے بچے ہو، ٹھیک ہے، چاہے بوڑھے ہو، جو بھی ہو، ٹھیک ہے، ان کو نفع پہنچا سکوں، ٹھیک ہے، چاہے علم کے ذریعے یا دولت کے ذریعے، ٹھیک ہے، وغیرہ وغیرہ. تو مجھے ویسی شیرین بیان دے، ٹھیک ہے، یا میں آپ کی حمد و ثنا کروں کس سے؟ شیرین بیان سے، ٹھیک ہے، میٹھی آواز سے، ٹھیک ہے. تو پھر یہاں پر منور کر دے میری زندگانی، یعنی منور روشن، یعنی میری جو زندگانی ہے اسے روشن کیجئے، ٹھیک ہے. اس طریقے سے آگے بڑھیں گے. اب یہاں پر 5واں شعر یہ ہے کہ مجھے ایمان کی دولت عطا کر، خدایا عزت و رفعت عطا کر. تو شاعر اللہ سے یہ دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ مجھے ایمان کی دولت عطا کر، ٹھیک ہے، اور عزت و رفعت عطا کر، یعنی مجھے ایمان کی دولت عطا کر. سب سے بڑی دولت جو ہے نا وہ کیا ہے؟ وہ ہے ایمان کی دولت، ٹھیک ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ عزت عطا کر اور رفعت عطا کر، ٹھیک ہے، یعنی رفعت ہم کہتے ہیں بلندی عطا کر، ٹھیک ہے. اس طریقے سے آگے پڑھیں گے. اب یہاں پر ابو بکر و عمر کی سادگی دے، حیا عثمان کی زور علی دے، رضوان اللہ تعالی اجمعین. تو ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ و عمر یعنی اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ، ان کی طرح مجھے سادگی دے، ٹھیک ہے، کیونکہ وہ خلیفے تھے یعنی بادشاہ تھے، حکمران تھے، ٹھیک ہے، مگر پھر بھی ان کی جو لائف سٹائل تھی وہ بہت سیدھی سادی تھی، ٹھیک ہے. اور اسی طریقے سے حیا عثمان کی، ٹھیک ہے، یعنی حیا عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے جیسے، اور زور علی دے اس کا معنی ہے مجھے طاقت دے، یعنی زور دے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی طرح، ٹھیک ہے. تو اگر ہم دیکھیں گے یہ دراصل خلفائے راشدین تھے، ٹھیک ہے. تو خلیفہ ہم کہتے ہیں یا خلفائے ہم کہتے ہیں ایک ایسا نمائندہ یا حکمران جو اسلامی ریاست کی قیادت کرے، ٹھیک ہے، یعنی بادشاہ جسے ہم کہتے ہیں، ٹھیک ہے. تو راشدین کا معنی یہ ہے کہ وہ جو راہ حق پر چلنے والا، ٹھیک ہے، یا سمجھدار اور عدل و انصاف کرنے والا ہو، ٹھیک ہے. تو یہ وہ چار صحیح اور فہم و بصیرت والے حکمران جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد مسلمانوں کی قیادت کے لیے منتخب ہوئے اور اسلام کے اصولوں کے مطابق عدل و انصاف کرے، ٹھیک ہے. تو اس طریقے سے آگے بڑھیں گے. اب یہاں پر تیری ہی راہ پر یا رب چلوں میں، تیرے ہی دین کی خدمت کروں میں، ٹھیک ہے. تو شاعر فرماتے ہیں کہ اے اللہ مجھے اپنی راہ ہم کہتے ہیں راستے کو، ٹھیک ہے، اپنی راہ پر چلنے کی توفیق عطا کر دے اور دین کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما، ٹھیک ہے. یعنی میں کس کے کام آ جاؤں؟ میں دین کے کام آ جاؤں، میں آپ کا جو اسلام ہے اسے آگے بڑھاؤں، ٹھیک ہے. تو اس طریقے سے اب یہاں پر اس کا آخری شعر یہ ہے کہ اگر کچھ ہے تمنا بس یہی ہے، میرے جینے کا منشا بس یہی ہے، ٹھیک ہے. تو نظم کے آخری شعر میں شاعر فرماتے ہیں کہ جو بھی دعا نظم میں نے کی ہے، یعنی جو بھی ہم نے دعا پڑھی ہے اوپر سے، ٹھیک ہے، بس وہی میری تمنا اور میری زندگی کا مقصد ہے، ٹھیک ہے. تو اوپر جو ہم نے دعا پڑھے جو شاعر نے بولی ہے، ٹھیک ہے، تو شاعر یہاں پر آخری شعر میں مقطع والے شعر میں یہ کہنا چاہتا ہے کہ اے خدا جو بھی میرے دعا نظم میں کی ہے بس وہی میری تمنا ہے، یعنی آرزو ہے، ٹھیک ہے، اور میری زندگی کا مقصد بھی یہی ہے، ٹھیک ہے. تو یہاں پر اس کی تشریح مکمل ہو جاتی ہے. یہاں پر جو لکھنے والا ہے جو رائٹر ہے وہ کون ہے؟ وہ ہے ذوالفقار احمد، ٹھیک ہے. تو اب ہم آگے پڑھیں گے. اب یہاں پر فراہم، ٹھیک ہے، الفاظ معنی، ٹھیک ہے. تو یہاں سے الفاظ دیے گئے ہیں اور یہاں سے ان کے معنی، ٹھیک ہے. جیسے کہ رنگ و بو، رنگ و بو ہم کسے کہتے ہیں؟ پھولوں کا خوشنما رنگ اور خوشبو، ٹھیک ہے، یعنی پھولوں کا جو خوشنما رنگ ہوتا ہے، ٹھیک ہے، یا خوشبو ہوتا ہے تو اسے ہم رنگ و بو کہتے ہیں، ٹھیک ہے. اس طریقے سے آرزو ہوتا ہے خواہش یا تمنا، ٹھیک ہے. اس طرح سے شیرین بیانی یعنی میٹھی بولی، ٹھیک ہے. اس طرح سے رفعت، تو رفعت کے معنی ہے بلندی، عطا ہو دی جائے، منور روشن، منشا مقصد، ٹھیک ہے.
تو یہاں پر اس کی تشریح اور اس کے الفاظ معنی مکمل ہو جاتے ہیں. امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا. تو اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اپنے دوستوں میں شیئر کیجیے. تو نیکسٹ ویڈیو میں ہم اس کے تمام سوالات و جوابات کریں گے, ٹھیک ہے. تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا. تو اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اپنے دوستوں میں شیئر کیجیے. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے خدا حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.